رسول سے پاک کسی کی شان تھوڑی رسول سے پاک کسی کی شان تھوڑی ہے میاں نعت نبی لکھنا کوئی آسان تھوڑی نبی کے نام میں نبی پہ جان دے دے نبی کے نام لے نبی کی جان دے دے نبی کی جان سے بڑھ کر نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے صلی اللہ علیہ وسلم